معزز سامعین السلام علیکم، آج ہمارے بیچ میں ہر دل عزیز لیڈر دلی سے مہمان بن کر کے نسیم صدیقی صاحب جلوہ افروز ہے۔ مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ آج وہ ہمارے مہمان ہیں، ہمارے ساتھ ہے، تو آئیے ان سے کچھ سوالات کرتے ہیں۔ نسیم صاحب آداب عرض، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ اس وقت ہمارے ملک کے اندر الیکشن کا ماحول ہے اور جس طریقے سے سیاسی پارٹیاں اپنی اپنی طاقت جھونک رہی ہے، جس طریقے سے نفرت کی جو دیواریں کھڑی کی جا رہی ہے، اس پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ یہ ہندوستان کی سیاست انشاءاللہ اس 2019 میں بدلے گی، جس طریقے سے 2014 میں نریندر مودی کو ہندوستان کی عوام نے ستا دی تھی، یہ 2014 کے بعد 2019 آتے آ تک ہندوستان کی عوام جان چکی ہے کہ 2014 سے لے کر ان 5 سالوں کے اندر اگر ہندوستان میں کچھ ہوا ہے تو موب لنچنگ کے نام پر قتل عام ہوا ہے، کبھی ٹوپی کے نام پر مسلمانوں کو مارا گیا، کبھی داڑھی کے نام پر، کبھی دلتوں کو پیٹا گیا۔ تو ہندوستان کی عوام سمجھدار ہو چکی ہے، جو وعدے نریندر مودی نے 2014 میں کیے تھے ان تمام وعدوں سے ہٹ کر اگر ہندوستان میں کچھ چیز ہوئی ہے تو وہ صرف ہندوستان کے اندر نفرتوں کی آگ لگی ہوئی ہے۔ اور شاید اس 2019 میں عوام یہی سوچ کر ووٹ کرے گی کہ ستا کو اکھاڑ کر پھینکنا ہے جو ہندوستان میں نفرتوں کا ماحول پیدا کرنا چاہتی ہے۔ مالیگاؤں بم بلاسٹ کی ملزمہ سادھوی پرگیا ٹھاکر، جس طریقے سے بھاجپا نے اس کو ٹکٹ دی ہے اور جس طریقے سے وہ روز اپنے بیانات دے رہی ہے جس سے ملک کا ماحول خراب ہو، فرقہ وارانہ باتیں کر رہی ہے، اس پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ اس کی چاہے پرچہ نامزدگی ہو یا اس کا جو پروسیس چل رہا ہے، ایسا نہیں لگتا کہ وہ بی جے پی کی تھرڈ لیول کی تھرڈ جنریشن کے طور پر اس کو پیش کیا گیا ہے؟ وہی یہ جنتا کو سمجھنا ہوگا، جس طریقے سے نریندر مودی صاحب اپنا چناوی پرچار کر رہے ہیں کہ آتنکواد کو مٹانا ہے، پھر سے مودی سرکار کو لانا ہے، تو یہ جنتا کس چیز کیسے مان لے؟ جب ایک آتنکوادی مالیگاؤں بم بلاسٹ کی آروپی، جبکہ قانون نے اس پہ سکنجا بھی کسا، اس کے بعد اتنے لوگ مارے گئے، 6 لوگوں کی جانے گئی، 100 سے زیادہ لوگ گھائل ہوئے، اور اس کے باوجود بھی اگر بھارتیہ جنتا پارٹی پرگیا سنگھ ٹھاکر کو ٹکٹ دیتی ہے تو صاف یہ پتہ چلتا ہے کہ اس ہندوستان کے اندر جیسے نریندر مودی کا چہرہ ہے، اس کے بعد یوگی آدتیہ ناتھ کا چہرہ آیا، تو جیسے آپ بتا رہے ہیں ویسے ہی تھرڈ جنریشن یہ پرگیا ٹھاکر کے بیچ میں لا رہے۔ تو میں ہندوستان کے عوام سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اسے ووٹ کرنے سے پہلے یہ سوچے کہ جب ممبئی بم بلاسٹ کے یعقوب میمن کو پھانسی ہو سکتی ہے اور ان کے جنازے میں جانے والے لوگ آتنکوادی کہلا سکتے ہیں، تو میں یقیناً یہ کہہ سکتا ہوں اگر ہندوستان کے اندر اگر ایسے آتنکوادی پرگیا سنگھ ٹھاکر، جس کے منہ سے صرف زہر نکلتا ہے، اگر اس کو جو ووٹ دے گا، اگر یعقوب میمن کے جنازے میں جانے والے لوگ آتنکوادی تھے، اس کو ووٹ دینے والے لوگ بھی آتنکوادی ہی کہلائیں گے۔ اور یہ ہندوستان کے عوام کو سوچنا ہوگا کہ ایسے نفرت بھرے ماحول سے اگر ہمیں بچنا ہے تو ایسے لوگوں کو نکارنا ہوگا، اور بھارتیہ جنتا پارٹی کو یہ جواب دینا ہوگا جو ہمارے شہیدوں کی شہادت پر بھی اپمان کر رہی ہیں۔ کرکرے صاحب کو انہوں نے جس طریقے سے کہا کہ میرے شراب سے ان کو شرم آنی چاہیے، اور سب سے زیادہ میں بھارتیہ جنتا پارٹی کو کہوں گا کہ انہیں شرم آنی چاہیے کہ وہ ایسے نمائندوں کو ہمارے بیچ میں اتار رہے ہیں۔ ایک طرف وہ شہیدوں کے نام پر ووٹ مانگتے ہیں، دوسری طرف وہ شہیدوں کا اپمان کرتے ہیں۔ تو یہ بھارتیہ جنتا پارٹی کی جو راجنیتی ہے ہندوستان کی عوام سمجھ چکی ہے، اور یہ پرگیا سنگھ ٹھاکر جو ابھی بتا رہی تھی آپ کے بیچ میں کہ میں 4 سال کی تھی تو بابری مسجد کے ڈھانچے پہ چڑھی تھی، تو ہندوستان کی عوام کو سمجھنا ہوگا کہ وہ کس طریقے کا نفرتوں کا ماحول پیدا کر کے بھارتیہ جنتا پارٹی اس چناوی جنگ کو جیتنا چاہتی ہے۔ لیکن یقیناً کہہ سکتا ہوں کہ 2019 ان کے لیے سمٹنے والا الیکشن ہے، اور 2019 میں نریندر مودی واپس گجرات جائیں گے، اور ہندوستان کی عوام اس بات کو سمجھ چکی ہے، ان کے جھوٹے وعدوں کو سمجھ چکی ہے، اور جس طریقے کا نفرتوں کا ماحول ہے وہ سب سمجھ کے ہندوستان کی عوام ووٹ کرے گی۔ اور بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے اور بالا صاحب امبیڈکر نے جس طریقے سے مہاراشٹر میں دلت اور مسلمانوں کا ایک اتحاد کا پیغام دیا ہے، تو عوام اس چیز کو سوچ کر، خاص کر ہندوستان کے مسلمان اور دلت، یہ سوچ کر ووٹ کریں گے کہ ایسی نفرتوں کے ماحول کو ختم کرا جائے اور ہندوستان میں محبت اور بھائی چارے کو پیدا کیا جائے۔ بہت خوب نسیم بھائی، آپ نے، میں نکڑ ایکسپریس اور 92 میڈیا مشن ہیومینٹی ہمارے نیٹورک کی جانب سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمارے چینل پہ آ کے ہمارے ساتھ اس طرح کا انٹرویو دیا۔ بہت بہت آپ کا شکریہ۔ جی جی، شکریہ۔